Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah tabaraka wa ta'ala irshad farmata hai ki ya ayyuhalladhina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allah lakum wa la ta'tadu. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Wa kulu mimma razaqakum Allah halalan tayyiba wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun. Wa kulu mimma razaqakum Allah wa la tattabi'u khutuwati syaitan. Innahu lakum aduwwun mubin. پیار ناظرین و ناظرات یہ آیتیں اور ان کے علاوہ دیگر آیتیں ہیں جس میں اللہ تبارک و تعالی کھانے سے متعلق ارشاد فرماتا ہے ایسا کھانا آپ کو کھانا ہے سو میں سوچا ہوں کہ ہر روز ایک شارٹ ویڈیو اپلوڈ کروں گا جس میں قرآن و حدیث کی روشنی میں آپ سیکھ سکو گے کہ کس طریقے سے کھانا کھانی چاہیے کیسا کھانا حرام ہے کیسا کھانا حلال ہے کس کھانے میں شیطان شریک ہو جاتا ہے اور کس کھانے میں شیطان شریک نہیں ہوتا ہے ان تمام تر سے ریلیٹڈ ہر روز ایک شارٹ ویڈیو اپلوڈ کروں سو اگر آپ ہر روز معمول بنا لیتے ہیں شارٹ ویڈیو دیکھنے کا تو انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ آپ کھانے کا صحیح طریقہ سیکھ سکو گے وہ بھی قرآن و حدیث کی روشنی میں